ایک جنگل میں ایک چھوٹی چڑیا رہتی تھی۔ وہ بہت بولی والی تھی۔ ایک دن چڑیا نے 2 انڈے دیے۔ انڈے بہت اچھے تھے۔ وہ اپنے انڈوں کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہی تھی۔ وہ اپنے بچوں کے لیے دانا اکٹھا کرنا چاہتی تھی۔ وہ سوچتی تھی کہ میرے بچے اتنے انڈوں سے باہر نکلیں گے، اس سے پہلے میں دانا اکٹھا کر لیتی ہوں، پھر تینوں ماں بیٹا ساتھ میں کھایا پیا کریں گے اور مجھے اپنے بچوں کو جنگل میں اکیلا چھوڑ کر نہیں جانا پڑے گا۔ چڑیا اپنے بچوں کے لیے دانا لینے چلی جاتی ہے اور جنگل میں دانا اکٹھا کر کے ایک پوٹلی لے آتی ہے اور وہ کئی دنوں تک ایسے ہی کرتی رہی۔ اس نے بہت سارا دانا اکٹھا کر لیا۔ اس کے بچے نکلنے ہی والے تھے۔ وہ سوچتی ہے کہ میرے بچے نکلنے سے پہلے میں جنگل سے اناج لے کے آتی ہوں اور پھر ہم ساتھ میں بیٹھ کر کھانا کھائیں گی۔ میرے بچے بہت چھوٹے ہوں گے جو کہ جنگل میں دانا لینے کے لیے نہیں جا سکیں گے۔ چڑیا اپنے بچوں کو بہت خوش دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ ان سے کوئی بھی کام نہیں کروانا چاہتی تھی۔ وہ جنگل میں دانا لینے کے لیے چلی جاتی ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد اس کے انڈوں سے بچے نکل آتے ہیں۔ بچے بہت ہی اچھے تھے۔ تھوڑی دیر میں وہاں پر ایک چیل آتی ہے اور اس کے دونوں بچوں کو اٹھا کر وہاں سے اڑ جاتی ہے اور بہت دور گھنے جنگل میں چلی جاتی ہے۔ چڑیا جب شام کو گھر لوٹتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ اس کے گھر میں اس کے بچے نہیں ہیں۔ وہ بہت رونے لگتی ہے اور سوچتی ہے میں نے تو اپنے بچوں کے بارے میں اتنا کچھ سوچا تھا، میرے بچوں کو کون اٹھا لے گیا ہے، کوئی